اے عرضِ مدینہ نبی کا شہر ہے یہ شہرِ مدینہ تیرے پاس جب سیدِ کو جہاں کس کی طرح کیمرہ گیا کسی اور لیڈیز کی آ جاتی ہے کیمرہ آگے کیوں کہ آپ کی لیڈیز کے اندر آ جاتی ہے تصویر اچھا اس لیے میں نے وہ نہیں آگے لگا سر جس ٹائم بچے اترا گیا نا اس ٹائم میرا بھی جی جی ضرور کی ہے پیچھے میں نے پھر وہ مست لگو گا ماشاء اللہ جی جی نہیں حج پہ آ رہا یہ تو تمہارا لگا ہوتا ہے نا تو وہ پانچ سات دن پہلے میں آیا چار پانچ دن پہلے پندرہ دن کے لیے آپ حج کے وہاں سے ٹکٹ نہیں لیا جب دل چاہے تو ہو سکتا ہے پھر دو دن رہ کے آؤں مکہ میں رات سے واپسی ہو سکتا Same. Yemen, mountain, Jabir, Jabal, Jabir. Jabal of Tok. Jabal. Jabal. Tolo. ما في انسان ما في سيده في يعني السياره كذا في الجبل كلهم في اكثر لا في في اكثر في الساوث مصور يا سوي بس جزء ذا بيش نعم نعم باكستان كلهم جبال واكثرهم ميداني صويس بس يمن يمن حلوه يمن خضراء انهار موجود في البحار باكستان بحار بحر موجود في البحار في النهر والجنتين كثير الطعام كثير مكة أول طعام بعده مصافي جزاك الله بارك کرم کے باغن برس رہے ہیں یہ کون مکتب انگلش یا بلغة الانگلش یا یمن لا العرب أنت تفهم بلغة الإنجليزية؟ أنا درست. درست. بالجمل. بالجمل درست مدوم إنجليزية. لا أنت بالجمل وخارج الجمل. Oh,
كرنسي ريال ريال سعودي ريال لا مش لا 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 غالية ريال جمل رخيص جمل غالي غالي من السعودية الريال السعودي الريال السعودي 150 ريال اسمع المدينة المنورة ان شاء الله.